السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد حنیف کیتران اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ٹاپ سٹوری وِد میرا حنیف۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا اور سبسکرائب کے ساتھ ہی گھنٹی والے بٹن کو ضرور پریس کرنا، وہاں پر آل کا آپشن آئے گا، اسے کلک کرنا تاکہ تمام نئی آنے والی جو اپڈیٹ ہے یا ویڈیو ہے وہ آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ کامنٹ میں اپنی رائے دیں، لائک کریں اور یہ لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آج میں آپ کو ایک اہم انفارمیشن دینے والا ہوں اور یہ انفارمیشن آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوگی، اگر آپ اس انفارمیشن سے مس ہو گئے تو شاید ہی آپ کو اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تو ناظرین، آج ہم بات کریں سردی کی۔ جیسا کہ 25 اور 26 دسمبر سے سردی کی شدت کی جو لہر ہے وہ پاکستان میں داخل ہو رہی ہے، جسے درجہ حرارت 1 یا 2 ڈگری یا منفی 1 تا 2 ڈگری گر سکتا ہے، جس سے 22 سال کا سردی کا ریکارڈ ٹوٹ سکتا ہے۔ یہ سائبرین ہوائیں 28 سے 29 دسمبر تک پاکستان ہندوستان کے اندر کاروباری نقل و حمل عام معمول زندگی کو بری طرح متاثر کر سکتی ہیں، اور اس دوران 26 دسمبر دن 8:41 پر مکمل سورج گرہن ہوگا، جو دن 10:41 پر ختم ہوگا۔ یہ 20 سال میں بدترین سورج گرہن ہوگا، جس سے چمکتا دن سورج اندھیرے میں سرخ اندھیرے میں بدل جائے گا اور درجہ حرارت مزید گرنے کا خدشہ ہے۔ ہم گرم علاقوں میں بسنے والے لوگ اتنی بڑی موسمیاتی تبدیلیوں سے ناآشیانہ ہونے کی وجہ سے اس کا شکار ہو سکتے ہیں، لہٰذا میری نوجوان بھائی بہن بچے، بھاری بھر کم لباس کے بنا باہر مت نکلیں، اور اپنے ارد گرد محلے، گلی، شہر کے غریب لوگوں کو آگاہ کریں اور گرم کپڑوں سے ان کی مدد ضرور کریں۔ خدا کو اپنی مخلوق سے بہت پیار ہے، اور جو اس کی مخلوق کی نوکری کرنے میں لگ جاتا ہے وہی کامیابی اور آسانی بانٹنے والا ہے۔ اس سردی کی شدت لہر سے سانس دمہ کے مریض سب سے زیادہ متاثر ہونے اور چھوٹے بچوں کو نمونیا جیسے جان لیوا مرض سے بچانے کے لیے گرم کپڑے اور ٹوپی کا لازم استعمال کروائیں، اور بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلے دیں۔ میرے اس میسج کو اپنے دوست احبابوں کے ساتھ شیئر کر کے اس کار خیر ضرور حصہ بنیں، جزاک اللہ۔ دوستو، اس مکمل ڈیٹیل میں میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور میں آپ کو ایک بہت اور چیز ایڈ کرتا چل رہا ہوں، اپنے لوکل ڈسٹرکٹ بارکھان کی یا پھر یہ جو پوری جو اس طرف سے سبھی ڈویژن ہے یا پھر اس طرف سے زب ڈویژن ہے، یا اوور آل کوئٹہ کی بات کیجیے، بلوچستان کی، تو یہاں پر سردی کی شدت کافی زیادہ بڑھ سکتی ہے، اور یہ ٹھنڈے علاقے ہیں۔ اسی دوران جو سردی کی شدت میں جو بڑھ رہے ہیں، جیسا کہ ابھی برف جمنا شروع ہو گئے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ صبح کی جو ڈگری ہے وہ 0 سے نیچے آنا شروع ہو گئی ہے، صبح کو جو پانی ہے وہ جم جاتا ہے، اور اس میں سردی جو ہے نا مزید شدت میں اضافہ کری ہے۔ اسی لیے گھر کو، کمرے کو جو ہے نا وہ گرم رکھیں، اسٹوو زیادہ تر گیس کا احتیاط کے ساتھ استعمال کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس گیس نہیں ہے تو اسٹوو لگائیں، اسٹوو نہیں ہے تو پھر انگارے کوشش کر کے، جو آپ روٹی کھانا پکاتے ہیں اس میں جو انگارے بچتے ہیں، وہ کوئلہ ہے وہ اپنے کمرے میں لا کے رکھ دیں، پھر اس کو ٹوکری کے اندر رکھ دیں، وہ کمرہ جو ہے نا آپ کا ہیٹ ہو جائے گا۔ تو اس طرح سے آپ اس سردی کی شدت میں بچ سکتے ہیں۔ اور جو دسمبر کی بات کی گئی، 25 اور 26 دسمبر، اس میں زیادہ سردی کے انکشاف ہیں، اور یہاں پر سردی جو ہے نا وہ منفی میں آ سکتی ہے، اور اس وقت جو ہے وہ کافی زیادہ موسم میں تبدیلی کی وجہ سے کافی زیادہ جو بوڑھے لوگ ہیں اور چھوٹے بچے ہیں ان میں کافی زیادہ اموات بھی متوقع ہو چکی ہیں اس سردی کی شدت کی وجہ سے۔ چھاتی کا بند ہو جانا، کھانسی کا لگ جانا، اس طرح سے انسان وہ برداشت نہیں کر سکتے۔ اس موسم میں گرم گوشت کا بھی استعمال کریں، گرم کپڑے کا بھی استعمال کریں، کوشش کریں باہر ضرورت کے مطابق باہر مت نکلیں، کیونکہ گرمی آپ کے لیے سیف رہے گی۔ اگر آپ اپنی باڈی کو گرم رکھیں گے تبھی آپ کی جو ہے نا وہ جان قیمتی ہے اور آپ کی جان بچ سکتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں اس پیغام کے ساتھ ہماری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اسی امید کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ نے کہا۔